بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سمیلی ہومیو کلینکس اینڈ رائٹ انسٹیٹیوٹ آف مائنڈ سائنسز بڑے بال سے آپ سے مخاطب ہوں. آج ہم بات کریں گے جیفائروفوبیا کے بارے میں. یعنی اس میں یہ خوف جو ہے, جب بھی کوئی انسان کسی پل کو کراس کرتا ہے تو اس کے اوپر یہ خوف جو ہے وہ طاری رہتا ہے. اب اس فوبیا کے شکار جو شخص ہے وہ یہ جانتا بھی ہے کہ پل سے گزرتے ہوئے ساری دنیا گزر رہی ہے اور میں بھی گزر جاؤں گا تو کون سی قیامت آ جائے گی, لیکن اس کو شدید بے چینی ہوتی ہے. یعنی پل سے گزرتے ہوئے اس کو شدید بے چینی ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے اس کو کلسٹروفوبیا ہو سکتا ہے, یعنی تنگ جگہوں کا خوف. اس کے ساتھ اس کو اونچائی کا خوف ہو سکتا ہے, ایکروفوبیا جسے ہم کہتے ہیں. تو یہ ایک کیفیت ہے کہ پل سے گزرتے ہوئے اس کو گھبراہٹ, بے چینی اور یہ معاملات اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں. تو اس کی جو میڈیسن ہے ہومیوپیتھی کے لیے وہ ہیں ارجنٹم نائٹریکم, برائٹا کارپ, بوریکس, فیرم میٹ, لائکوپوڈیم, پلسٹیلا, اینٹی برکلینیم. یہ ادویات دے کے آپ مریض کو پل سے گزرتے ہوئے جو خوف ہے اس سے اس کی جان چھڑا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.